ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਾਕਰੇ ਅਲ ਬੈ ਜਨਾਬ ਖਾਨ ਇਜਾਜ਼ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਰਮਬਾਦ ਜਨਾਬ ਮਿਸਮ ਅੱਬਾਸ ਅਲਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਦੁਆ ਬਰੇ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੁੰਨੇ ਵਲੀਯ ਕਲ ਹੁਜਤ ਇਬਨਿਲ ਹਸਨ ਸਲਵਾਤੁ ਕਾਲਿਹੇ ਵਾਲਾ ਅਬਾਏ ਫੀ ਆਦ ਸਾਤਿਨ ਵਾਫੀ ਕੁੱਲਾ ਮਿਨ ਸਾਤਿ ਲੈਲੇ ਵਨਹਾਰ ਵਰੀਸ਼ਾਂ ਹਾਫਿਜ਼ਾਂ ਵਾ ਕਾਇਦਾਂ ਵਾ ਨਾਸਿਰਾਂ ਵਾ ਦਲੀਲਾਂ ਵਾ ਆਈਨਾ ਹੱਤਾ ਤੁਸਕਨਹੂ ਅਰਜ਼ਕ ਤੌਨ ਵਾ ਤੋ ਮਤਿਓ ਫੀ ਹਾ ਤਵੀਲਾ ਯਾ ਰੱਬਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਜਲ ਫਰਜਹੁਮ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ। ਬਿਮਾਰਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਤੋਂ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਮਾਨਿਆਂ ਨੇ ਮਜਾਲਿਸ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਅਲੀ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ ਮਿਨਸ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਲਾ ਹੌਲਾ ਵਲਾ ਕੁਵਤਾ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹਿ ਅਲ-ਅਲੀਯ੍ਯਿਲ ਅਜ਼ੀਮ। الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية آل محمد والصلاة والسلام على من كان نبيا آدم بين الماء والتين وجميع الصلوات ਸਾਹਿਬ ਤਾਜ ਵਰ ਮੇਰਾਜ ਜਿਸ ਮਾਹੁ ਮਨਵਰ ਮੁਕੱਦਸ ਮਰਫੂ ਮਨਕੂਜ ਫਿਰ ਲਾਹੇ ਵਲ ਕਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਅਨਿਲ ਮੁਸਤਫਾ ਵੇਨਾਤਲ ਮਸਜਿਦ ਵਲ ਮਿੰਬਰ ਫਾਤਿਲ ਅਹਦੇ ਵਲ ਬਦਰੇ ਵਲ ਹੁਨੈ ਵਲ ਬੀਰ ਅਲਮ ਅਬਿਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦ ਔਲਿਆ ਇਮਾਮ ਅਲ ਹੁਦਾ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਸਲਵਾਤ ਅਮਾ ਬਾਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ ਵਯਾਉਮਾ ਨਦਾਉ ਕੁੱਲਾਉ ਨਾਸਿਮ ਬੇਇਮਾਉਮਿਹਿਮ ਸਲਵਾਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜਲਦੀ ਗਾਲ ਕਰ ਗਏ ਜਲਦੀ ਕਰ ਗਏ ਕੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬਿਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਮਾਨੀ ਇਹ ਹੁਣ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖਣ ਕੰਮ ਛੋੜ ਦਿਓ ਕਈ ਬਾਏ ਦੇ ਜ਼ਾਕਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਧੰਦਾ ਕਰਾਏ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾ ਜਮਾਤ
اگر نماز سجے کھبے ویکھو نماز باطل ہے، اے ذکر حسین اوہے جائے نماز نو بچایا ہے. تو گزارش ہے کہ مطمئن ہو کے، ساڈے بھائی دا بڑا خرچہ ہے، بڑے عقیدت نال امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی مجلس کروان دین، آزادار جتھے جتھے بھی ہیں، جیڑا جیڑا بھی ہے، میری دعا ہے زہرا دی دھی انہوں کسے دا محتاج نہ کرے، بلکہ آزادار اگر ہوئے تا تے جیڑا نام مراد شوباز دے گوشکی پا کے آدے مائی حسین نو راضی کرنا ہے، ہوں دا حسین نال واسطہ نہیں. بانیے مجلس دا کام ہے، مجلس والے جہاڑے اون دی کالی کمیز ہوے، پیروں لتھا ہویا ہوے، سر وچ خاک ہوے، مومنین نو پوچھنا نہ پوے جو اج دی مجلس دا آزادار کون ہے. میں قیامت دے متعلق ایک سورہ پڑھی ہے، چنگا آزادار تھی کہ ہاں جی قیامت متعلق کافی ساریاں آیتاں قرآن دیاں قرآن وچ موجود. اے جڑی میں سورہ پڑھیے اے بھی قیامت دے متعلق، تواڈے بچڑے جیویں تواڈے پتر جیویں، سوائے شبیر دے دنیا دا کوئی غم نہ ویکھو، کوئی مقروض ہے تے حسین دی جتی دا صدقہ مولا قرض اتارے، بے اولاد ہے مولا صاحب اولاد کرے، اللہ ساریاں نوں نماز پڑھن دی توفیق دے وے. ہاں جی، تو اس دنیا تے جیویں جیویں ملک صاحب لوگاں نے امام بنائے، مقصد کئی ڈیرے تے بہ کے، کئی چوکاں تے، کئی ووٹاں نال، اس علاقے والے ووٹاں دے بنے ہوئے امام وچ، اللہ دے بنے ہوئے امام وچ بڑا فرق ہے. میرے سردار بیٹھے ہو جنو اللہ چنے ہو رہے، جنو بندے چنے ہو رہے، فرق اتنا ہے جنو تائیں میں چنیا ہے اس تے اللہ لعنت کی تھی، جنو اللہ آپ چنیا ہے اس تے اللہ صلوات بھیجی. چاچا جی تھوڑے جے ہاتھ کھول پاؤ، اللہ تیری زندگی، اللہ دے چنے ہوئے امام وچ، بندیاں دے چنے ہوئے امام وچ، پاکستان دا بہت وڈا آزادار ملک صاحب بیٹھا ہے، اے عشق زہرا دے پتر دا مٹی تے نہیں بہ سکدا، ول وی حسین دے ذکر چ شامل ہے. نماشی میں سی امام زمانہ کولو ساڈی لسٹ، تواڈی میڈی بمائے ولدیہ. میں خوش آمدی ذاکر نہیں، خوش آمد کرنا لیتے لانت کرنا، خوش آمدی بندہ پہ غیرت ہوندا ہے، علی ہے متقیاں دا امام، دا دو ڈیوے جاندہ ضمیر زندہ ہے، جاندہ مردہ ہے چپ رہے، علی متقیاں دا امام ہے، پہ غیرت بندے نال علی دی دوستی کوئی نہیں. اچھا ہاتھ کر کے حیدری تو سا جیو بابا جی، میں نوکر ملک صاحب، میں نوکر ملک صاحب، تو گزارش ہے اللہ دے چنے امام وچ، بندے نے چنے امام وچ بڑا فرق، اللہ جنو چنے ہو رہے، بندے جنو چنے ہو رہے. ہاں جی، تواڈی خوش قسمتی کیا ہے جڑے مومن بیٹھے ہو، تانو کوئی نہ کوئی شاہ میں دے کے ونجا، تواڈے علی تو لائے کے بارہویں سرکار تک بارہ امام ہیں جنہاں نو چنن والے پہ آئے چنی والے پہ آئے. ہائے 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 ہائے، شاباش بیٹا، اونچا ہاتھ کر کے حیدری.
سنن والے پہ آئے چنی من والے پہ آئے شریعت نافذ کرن والے پہ آئے جنہاں میں شرک نہیں جنہاں میں جہالت نہیں جڑے کل ایمان جڑے وارث شریعت جنہاں دے اوتے اللہ نے صلوات بھیجی ہے بسم اللہ پیر دو فرشاہ چاہت کر کے سلوات صرف اہل بیت وے کوئی ہور گھر بھی کھاؤ جس سے اللہ سلوات بھیجی ہو توانو راضی اللہ کرامت اللہ ڈھیر لبسن لیکن سلوات والے صرف چوڑا ہے پتہ نہیں کیا سن دے ہو مجلس میں نوکر سائیں بابا جی میں نوکر ہوں میرے ڈیک سو سارے سردار چڑھن والا بھی آئے چڑی من والے بھی 50,000 سال دا دن سوا نیزے برابر سورے تانبے آر زمین سمندر کو آگ پہاڑ ریزا ریزا چند بے نور سورج بے نور آسمان دی کھل لپیٹی ویسی پیروں لتھا ہویا سی ہوں میں دیکھ سا کیڑا جاگتا بیٹھا ہے کیڑا نیندر دے جھوٹے بیٹھا لیندا ہے دشمن آل محمد دا کفن کوئی نہ ہو سی علی دے شیعہ علی دے ملنگ علی دے محب علی دا محتم کرنے والے حسین کا زنجیر چلانے والے انشاءاللہ بمائے کفن دے اٹھی کر سین او بھی علی دی ولادہ صدقہ حیدری یا علی میں نوکر صحیح میں نوکر صحیح ہونی جیتے 50,000 سال دا دن اتھے ایک پیشی تے 1,000 سال دنیاوی عدالت چوہیں دے ہو چنگا وکیل کر دے ہو میرے بعد میرے عزیز محترم کامران بی ایس آئے اس دور دا چڑھتا سورج جیڑا بخالت کہیں نال کر رہے ہوں دا دنیا تے پیو کوئی جیڑا کہیں دے رسک دا دشمن ہوئے اسا تاں کرائیں جو سا کو مولا کوئی کمی دیتی ہوئے دا اسا دے دعا کر دے ہیں جیڑی چھوٹی نسل ساڑے پچھوں آمن آلیے رسک دا دشمن کتا ہوتا ہے جیڑے کسے دی رسک دی دشمنی کر دے بندے میرے پروگرام کٹیں دیں بھائی انہوں نہ سڈو لڑتا ہے بھڑتا ہے یہ ولایت زیادہ بلند ہے ولایت تیرے پیو دی نہیں ولایت علی دی ہے یا علی ولایت مولا امیر المومنین دی کیا ہے بھائی کیا ہے رکے شکے مجلس سے گھٹ نہیں دے مائے جڑے مضمون اچ کھڑا اے پیچھو کہیں دے پیو کو نہیں پورا ہونا تو سب پاگل لوگ ہو میں لو دکھائے توجہ نظر اللہ تے نیاز حسین کوثر تو سوا پانی کوئی نہیں لیوائل ہم دی چھان تو بغیر چھان کوئی نہیں جڑا جاگدا بیٹھا ہے اوندا بلو ٹھیکیدار ہے جڑا غافل ہے اوندا نہیں کوثر ملنا نبی کو اے تقسیم علی کرنا ہے اچھا ہاتھ کر کے حیدری لوائل ہم دی چھان دا جھنڈا ہونا ہے علی کو اور جھنڈے دے تلے نبیاں کھڑنا ہے بتولاں کھڑنا ہے اماماں کھڑنا ہے ولیاں کھڑنا ہے 124,000 نبیاں کھڑنا ہے اتنا تو کوڑے رکے چل دے کوئی شراب ڈھکیا بیٹھا ہے کوئی چار سے ڈھکیا بیٹھا ہے کوئی کہیں دا مکان کرائے تے گدھا ہے نمازی قضا کوئی نہیں نعرے بڑے مار دے مومن دے مکان تے قبضہ کی تھی بیٹھا ہے چھوئر جوانے نکاح کردہ نہیں نعرے بڑے لیندہ ہے شریعہ کو کانڈ کی تھی بیٹھا ہے چار سپی کے محتم کردہ ہے شراب پیمنا لیتے کوثر حرام بھاوے مائی پیوے مرد پیوے اللہ لانت کریں دے علی لانت کریں دے داد اپنی جیب رکھ میں تیری خوش آمد نہیں کرنی
چوکھے ذکر پا کے علی دا نا چامڑائی تے با وضو ہو کے نا چا توجہ 50,000 سال دا دن مکان تے ٹھکیا بیٹھا بھوئے دا بننا بھان کے اپنے چ رلائی کھڑے اللہ اکبر نماز قضا کوئی نہیں 10,000 رکعت نماز پڑھ مصلی کھا چھوڑ اگر سوئی تے توک جتلا علی دی ولایت مخالفت کیتی ائی سائیں فرمیندن ٹھکانہ جہنم ہے اگر 14 نال پیار کیتا ائی بے جنت واجب نہیں او جو بھائے مرو لکھا کنائے بندے دے تواڈے وچ منہ خراب ہو گئے میں اکسرے کریندا بندے دا لاکھ لعنت او بندے تے جڑا کھاندا ہی علی دا تے بھونکدا ہی علی کو اچھا ہاتھ کر کے علی والے جڑے ہو علی دا کھا علی تے کون گا رزق اللہ دا اے بندے دا علی اے 1400 سال ملک صاحب تھی گئن شیعہ قوم آج تا یہ فیصلہ نہیں کر سکی نماز چلی جائزے یا نہ جائزے میں کو کال بندے آکے اٹک بلوچ صاحب میں کچھ جیس آئیں جنہیں مسجد علی دا نا نا چاہو میں کہ کیوں جنہیں خدا دا گھر علی دا نا چاہو نال نماز باتیں یہ کیا ہے یہ خلاف ہے یہ قرآن تو گھٹ نہیں بلکہ قرآن تو ہی ود ہے قرآن شیطان دا ذکر ہے ایندے چ نہیں چاند بندے دی مینوں سمجھ نہیں لگی وہ بندے جماعت نال رل دی نہیں پئی مسجد علی دا نا نہ چاہو نماز باتیں لے تو آکو حسین دا واسطہ ہے غازی کو منے دیو غازی دا واسطہ ہے اللہ کو منے دیو اللہ دا واسطہ ہے جڑے سنی بھائی بیٹھو حضرت عمر دا واسطہ ہے جیڑا بندہ دے مسجد دے علی دے نا چاہن نال نماز باطل ہے پوچھتا صحیح ہے مسجد نقل کہندی ہے اگر نقل کعبہ دی تے کعبے چ علی آئے پھر ساڑے نال کیوں لڑنا ہے خدا نال جنگ کر جائے علی کو کعبے در بھیجیا ہے وقت اگوا دے نماز چلی کوئی نہیں میں پیادا جڑی گولی مارنی مینوں مار جڑے نہیں پڑھتے میں پیادا اللہ انہاں دی قبول کرے اسا نہ کافر آ دے نہ مشرک آ دے تے اسا کو نہ چھیڑ ملنگا نو اساڈی نماز 14 دی گواہی تو بغیر بندی نہیں اللہ قبول نہیں کرے دا اصحاب الامال کتاب ہے اقاب الامال بندے دے پوتر واسطے یو ہکو جملہ کافی ہے چھویں امام دا فرمان لکھیا ہے چھویں فرمائندا ہے جیڑا بندہ میرے ڈاڈے علی دے امر ولایت دی گواہی نماز وچ نہیں دیندا پرسی نماز لکھی سی بے حیائی یا علی بسم اللہ جی ملک صاحب بسم اللہ جی بسم اللہ پڑھے گا نماز لکھی جائے گی برائی جڑا کچھ کتاب ہے جے میں وہ نہیں پڑھیا کوئی قابل نہیں جملہ ایسا ہے آکھو تو میں تانوں ڈیرے تے وکھا لے سا یہ کربلا علی سجے گا تے سجدہ کیوں کردا ہے اوے جڑی زوار تانو دین دین مٹی سجدے گا ایتھے سجدہ کیوں کرنا ہے تو دا علی دا نانا چاہو نماز باتے لے ایتھے سجدہ کیوں کرنا ہے حلالی بندے نا میری گل ہے حرامی نال نہیں حرامی ایتھے آندا ہی نہیں
اس واسطے سجا کر دیو جی، اس مٹی اچ حسین دا خون شامل ہے، کربلا دا خون شامل ہے، پھر بندے دا پتر بن جیڑی مٹی وچ حسین دا خون ہے اوتھا سجا جائے دے، تے جس حسین وچ علی دا خون شامل ہوئے۔ مینو بانی مدلے سامنے کھڑا ہے، گھنٹہ پڑے جائے، گھنٹہ نہیں پنجا منٹ، یا علی مدد قائل ہی وے یا پٹڑی تو لتھے ودے ہو، ہن تو فوت ہو گئے ہو، پاویں علی تہاڈا نقصان کر گئے، اوئے مر دیکھو رانے خانا بلا وے کو بلا ہچ مار دے، پڑھتا پیا کو کیا پتا ہے کون کھڑا پڑھتا ہے، ہر کہیں کوئی ہکو لٹھا سمجھی کھڑے، اوئے میرے دیکھ ایجاد چوٹی والے دی دشمنی کر، عمران کامران بی اے دی کر، گھر چھوڑنا پوی چھوڑ، بیوی کو طلاق دیونی پوی دے، رشتہ داری ختم کرنی پوی کر، لیکن مشرا پیا دینا مردے ویلے تک علی ولی اللہ نہ چھوڑے، چوکے تیری بخشش دا راز جڑا ہے وہ علی دی ولایت ہے، کامران بھائی آ فقیر لوگ آئے منہ دے کڑوے ضرور آئے اندر دے منافق نہیں، ایجاد چوٹی والے دے اگو پوتر جایا ہی نہیں جڑا اکھ پٹ کے میرے نال بولے، میں گھماؤ تو نہ بنے، میں اپنے جملے دا آپ زامنا، ایک جملہ دے دا مجمع دی میں قدر دے دا، ای جملے دی قدر کتنی کرے دیں، شامی والے جتنا کرے دیں یا عرش جتنا کرے دیں، چوتھا ایمان قرآن بیٹھا پڑھتا ہے، تکی یہ جملہ سنے، تکی جملہ سنے، چوتھا امام قرآن دی تلاوت بیٹھا کرتا ہے، نال والے مومن پوچھا مولا تانوں زبانی قرآن یاد نہیں، ویکھ کے کیوں پڑھ دیو، حضرت فرمیندے نے ایک گل نہیں، اس واسطے میں سجاد قرآن ویکھ کے پڑھدا جو قرآن میرے چہرے دی زیارت کریندا ہے، تیری زندگی کرے بیٹا پیو ماں کو بخشا، میں نوکر ملک صاحب، میں نوکر سردار، اچھا صحیح میں نوکر، میں غلام صحیح، میں نوکر صحیح، نوکر صحیح، لکھواری آخا بسم اللہ آخا، مولا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام قرآن ویک کے بیٹھے پڑھتے نال ایک بیٹھا مومن اجیتا، ہو سکے مولا تمہیں قرآن زبانی یاد کوئی نہیں، تسا امام ہو، امام فرمایا ایک گل نہیں جو میں زبانی یاد نہیں، میں اس واسطے سجاد قرآن ویکھ کے پڑھنا جو قرآن میں سجاد دے چہرے دی زیارت کرتا ہے، آخری بات میں مساحت آ گیا، بلکہ میں پروگرام میرا بن گیا 40 منٹ پڑھا گیا، کتنے اچھا علاقہ تو میں کو چھوڑ گئے، میں کو چھٹی چلے گیا، اچھا ضرور پڑھ دیا، ازاداراں دی جتی دے نوکر آئے، ازاداراں دی جتی دی خاک دے نوکر آئے، تو آڑے نال بابا سا امیر بنے آئے، کہیں دے زاکر دے پیو دی کار نہ آئی، سارے بکھے گھر دے آسے، جیڑا حسین دے دارتے آئے زہرا دے پتر امیر بنا چھوڑے، بڑی مہربانی بڑی مہربانی، یہ حسین کریم بڑا ہے، لجپال بڑا ہے، یا علی
آخری بات تو نوکر دی. اے میں ہاتھ پتی کرنا کوئی تل کلامی ہو گئی ہوئے تو نیاز حسین باغ، کیونکہ حسین دے ازادار دا میں ڈٹھی کھڑا، مقام بڑا ہے، بڑی منزلت ہے. ہاں جی، چھویں امام کو لو کہیں پوچھا ہے مولا قیامت والے جاڑے بندے کی میں اٹھی سن اسائیں ختم پیا کرنا. مولا فرمایا لوگ کیا کہتے ہیں. مولا چھویں امام پوچھا قیامت والے جاڑے بندے کی میں اٹھی سن، امام فرمایا لوگ کیا کہتے ہیں. انہاں کہ جی لوگ آدھن کہ قیامت والے جہاڑے ہر بندے اپنی ماں دے ناں نال اٹھے. اے جبڑا دا مجمانہ سمجھے سی تے کون سمجھے سی؟ معصوم فرمایا وہ غلط کہتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، قرآن کے خلاف کرتے ہیں. معصوم فرمایا جس کا باپ نہیں ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ بلایا جائے گا، جس کا باپ ہے وہ اپنے امام کے ساتھ بلایا جائے گا. بس ختم بھائی. اے خرچ کہنا ہوا، بسم اللہ، میں بی بی تو معافی مانگ نا، معافی مانگ کے تو میں مصائب دے دو جملے. آ میری شام دی تھکی ہوئی بی بی، اے مجمع میں پاکستان پھریا، غیر ملک تک میں گیا، خوش آمد نہیں، میں تواڈے جاں عقیدت مند مجمع میں نہیں دیتا. ہاتھ بدھی کھڑا، ایک کربلا وچ کس دی جنگ ہوئی؟ چلو انج نہیں، جڑے سادات بیٹھے ہو معاف کری آئے، ملک معاف کرے سن، سجدہ تو معافی. اللہ واسطے میرے دے کالے چولے والا جوان بھیڑی دے پردے ہو گئے، جڑے سید بیٹھے ہو ایمان نال دسو، جڑی دیگر ویلے لٹیندی رہی ہے کہیں صحابی دی دھی آئی؟ جڑی کربلا تو لے کے شام تک ہر بدماش گوا دی آئی ہے، مینو چادر دیو، میں علی دی وڈی دھیاں بازاری آ گئے، میرے سر تے چادر ہی کوئی نہیں. میں نوکر، ہاتھ نہ جوڑو، میں نوکر قبلہ، میں نوکر. مولوی صاحب اوکھا مسائب جڑا میں کچھ جوانا جی، پیر ظفر شاہ میں نوکر. بابا میرے دیکھ میرا سونا، اللہ تیری زندگی کرے، میرے دیکھ میرا سونا، میں حکم ہوئے میں جڑے آیا دو نوجوان ملن، انہاں کے سید رادیاں دی طرفوں اسا تانوں درخواست پہ کرنے آئے. انہاں بیبیاں کے بلوچ صاحب کو اکھائے آج دسے سی جو ساڈی ڈاڈی بازار آئی کیویں وے. کربلا تو لے کے شام تک 2500 کلومیٹر دا پن ہے. جڑے اٹھتے علی دی دھی چڑیے پلہان کوئی نہیں، سوکھی چڑیے. جی بابا حکم، میں نوکر، ایک میل واسطے اپنی دھی بہن نو بے پلانے اٹھتے چڑھا. وقت سنو، اے ازادار یا گوا بنے تو میں تاں پڑھا وائن کرا، ایک میل واسطے ہن جتھا جا ملے اتھا ہی بیٹھ جاؤ، بے پلانے اٹھتے چڑھا. اے آپ مہار نہ، جتھا منزل مقصود تے دھی لہے اندھا سر چم کے آکھے بیٹا سواری کی ہو جائی آئی، آکسی بابا پلہان ہا کوئی نہ، اٹھ بھجدا ہا میرا پاسا ڈکھدا ہے، میں دھیاں قربان کرا زینب دی جتی تو 2500 میل تے زینب دے ہاتھ انج. کیا سن دے ہو مسائل؟ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، مولا زندگی دے، میں نوکر سائیں، میں غلام سائیں، میں نوکر سائیں. یا علی آ میری شام دی تھکی ہوئی بی بی، اینا معاملہ تے رحمت کر، اے جھولیاں پر کر کے ونجن، ای مسائب دا سفر پکا نہ جھال ہون.
میں کوئی چیڑے پکھے تو زینہ بھائی بیٹھی ہے مجلس علی دی دھی تے چوکے پکھے لگے کھڑے مخانی بن کے بھائی زہرا دی دعا لائے ہاں جا ونی تو فوراً دعا منگے مستجاب نہ ہوئے تو میرے تے لعنت کرے مدینے تو مکہ ہے 350 میل مکے تو سعودی عرب دا بارڈر 1250 میل 200 میل کویت 650 میل عراق قرآن چوال 2500 میل علی دی دھی ہوائی جہازات نہیں آئی کارات نہیں آئی بسات نہیں آئی اٹھا تے چڑھ کے آئی ہے دامی دادی ڈھلدا گیا ہے زینب لٹی دی گئی ہے یاراں لے جہاڑے شمر زینب دے ہاتھ بدل جڑے اٹھاں دے نیڑے آئیے علی دی دھی بی بی آدھی ہے حیوان میں زینب حوصلہ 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 شاباش شاباش بیڑی دے پردے ہو رہی بی بی آدھی ہے حیوان جی سائیں بی بی آدھی ہے حیوان میں مدینے علی زینب حیوان آؤ میری چادر کوئی نہیں میں بدماش ویڑ گئے ایک گل دا جواب اگو تے مسائب چ آ گیا کر پہلے میں دیکھو جتنی سیادو ذرا ہاتھ کھڑا کرو صرف سیاد اٹھی کھڑے ایک لحظہ میں تینو تکلیف دینا گل پوچھنا کامران دے ممبر حوالے کرا تینو زہرا دا واسطہ ہے اگر سیاد مینو دسا اجازت دے جی میں یالا محرم کو زینب چڑھی ہے دسا میں پڑھا یا نہ پڑھا بندے مردن تے مر ون بہ ون چاوا قرآن میرا دھیاں رول کے مرن جے جھوٹ مارا اے یارا محرم والے جہاڑے 10,000 کمینا نچداری ہے زینب چڑھ دی رہی ہے ہن بی بی آدھی ہے قرآن پڑھ وے ویر میرے قتل دا بازار آ گئے میری شہادت ویک میں مدینے والی زینب حوصلہ حوصلہ یارا محرم والے جہارے 10,000 کمینا نچداری آئے زینب ہوندی رہی ہے سوار آ میری سائن زینب دیکھو بچڑے دا واسطہ جی جوان آدائے بی بی آکھے ویر نو کل میں تینو خسدا ڈیٹھا ہے ہن مینو ویک میری شہادت نے ایک پتھر دلان دا میں ذمہ وار نہیں اس علاقے دے چندرا دے مومنا ہر پردے دار کو تکی زینب چڑھائے میں کو مجمع دسے زینب نو کھائے چڑھایا ہے ترائے واری بی بیاں دیئے عباس پھرا مدینے لاؤں چڑھایا ہاوی زینب کلی رہ گئی ہے اچھوانا ترائے واری لاش جھڑی ہے سجادہ دے میرے چاچے نو تکلیف نہ دے آ میں بیمار دی کنڈ حاضر رہی سیادہ جڑے زینب چڑھیے اللہ لعنت کرے شجر بن قائن تے ای حرامی زینب نو کوڑا ماریا ہے جڑے لگایا دیے اج عباس ہوئے اج میدا اکبر ہوئے اج میدا غالی جی بابا آ چٹی داری اللہ بزرگا نمازی بندہ اللہ زندگی کری ملک صاحب ملک دا زادار میں ایک گل کرنا آدم تو لائے کہ اس دم بھائی جان
ਕੋਈ ਹਿੱਕਾ ਫੇਰ ਦਿਖਾ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਈ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਚ ਰੱਸੀ ਹੋਵੇ। ਕਾਮਰਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ, ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅਲਮੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮੈਂ ਡਰਿਆ ਖੜਾ, ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਚਵਾ ਲਾਇਆ ਆਈਏ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਭੱਟੀ ਪਰਦਾ ਜਾ ਉੱਠ ਬੈਠੇ ਨਾਇਨ ਜ਼ੈਨਾ ਪਹਿਲੇ ਲਹਿ ਪਾਈਏ, ਹੁਣ ਜਿਗਰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਬਾਏ ਇਵੇਂ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਤੇ ਮੂੰਹ ਰੱਖ ਕੇ ਆ ਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਭੇਣ ਮਿਲਣ ਆਈ ਆਈ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਭੈਣਾਂ ਦੀ। ਪੀਰ ਦਾ ਪਰਸਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਮਜਮਾ ਸਖਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ, ਮੈਂ ਪਰਦਾ ਦੇਂਦਾ। ਤ੍ਰੈ ਵਾਰੀ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕਾਤਲ ਆਖੇ ਜ਼ੈਨਬ ਲਾ ਛੋੜ ਅਸ਼ੀਆ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਆਓ, ਉਹ ਵੇਲੇ ਜ਼ੈਨਬ ਉੱਠੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਰੰਗ ਲਾਲ। ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਆ ਮੇਰੀਆਂ ਪਰਦੇਦਾਰ ਭੈਣਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੁਰੀ ਨਿਗਾਹ ਵੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਅਪੀਲ ਪਿਆ ਕਰੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਪਈ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੇ, ਮਤਾ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਵਾਲੇ ਜਹਾੜੇ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਲੇ ਜੋੜੇ ਪਾਵੇ, ਮਤਾ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਕੰਘੀ ਕਰੇ ਚੁੱਕ, ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬੈਠੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, 5 ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਚਾਦਰ ਥੱਕ ਗਿਓ। ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਵੱਤ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਆ ਮੇਰੀ ਸਾਇਣ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ, ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪੋਰੇ ਤਰਾਏ ਜਾੜੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬੈਠੀ ਰਹੀਏ ਜ਼ੈਨਬ। ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈਣ ਆਏ, ਪੁੱਛੋ ਕਿਉਂ ਬੈਠੀ ਰਹੀਏ ਹਰਾਮੀਆਂ ਦਾ, ਸਜਾਓ ਬਦਾਰ ਮੰਗਾਓ ਨਵੀਂ ਸ਼ਰਾਬਤ ਟੁਰਦੀ ਆਵੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉੱਠੀ ਕੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਹੈ, ਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ ਤ੍ਰੀਜੇ ਜਾੜੇ ਆਈਏ ਕੂਫੇ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ, ਅੱਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਆਖਾ ਨਸੀਮ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ, ਲਾਹੌਰ ਕਰ ਭਲਾ ਮੈਂ ਗਾਵੇ ਛਾਪੜਿਆ ਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਈਏ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਖੁਆ ਦੇ ਜਾਲ, ਮੇਰੀ ਡਾਡੀ ਇਵੇਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਿਵੇਂ ਤੋਏ ਪੜਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿ ਆਗਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਆਈ ਕਿਵੇਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰਾਮੀ 4000 ਬਦਮਾਸ਼ ਔਰਤ ਮੰਗਾਈ ਆਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਰਾਂ ਵਿੱਚ ਘੋਗਰੂ ਆਏ ਨਾ, ਅੱਗੋਂ ਔਰਤਾਂ ਝੁਮਰ ਮਰੇ ਦੀ ਆਏ ਨਾ, ਪਿੱਛੋਂ ਜ਼ੈਨਬ ਟੁਰਦੀ ਆਈ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਆਈ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਵੇ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਕਤਲ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆ ਗਈ ਆਏ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਵੇਖ ਮੈਂ ਸ਼ਹੀਦ। ਜੀ ਬੇਟਾ ਜੀ ਬੇਟਾ, ਏ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੁਆ ਕਰੋ ਬਹਿ ਕੇ ਆਈਏ ਭਾਈ, ਜਾਣੀ ਸਮਝ ਨਾ ਲੱਗੀ ਇਵੇਂ ਆਈਏ ਜਿਵੇਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਹੁਸੈਨ, ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਵਲੀ ਲਾਫੜਦਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ, ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਛੱਡਦਾ ਸ਼ਾਲਾ ਅਲੀ ਅਨਵਲੀ ਉੱਲਾ ਨਸੀਬ ਹੋਈ, ਅੱਜ ਮਜਲਿਸ ਚ ਅਬਾਸ ਦਾ ਅਲਮ ਸਾਮਿਨ ਘਰ, ਕਸਮ ਚਾ ਜੋ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਵੜੀ,
یا شراب ہی جا زینب نو کھڑایا ہے نامے گھنٹے بعد حرامیاں دا دسو زینب کیڑی ہے علی دی دھی کیڑی ہے کتھے عباس مومنین کرام ٹھیک ساڑھے پانچ بجے بحر المصائب بابا سید اقبال شاہ بجاڑ والے مجلس اذان و خطاب فرمان گے ان میرے نہایت ہی واجب الاحترام اچھے باپ کے اچھے بیٹے جناب ملک مسم عباس الوی صاحب اور انہوں نے فرمان بعد ذاکر اہل بیت جناب کامران بی اے صاحب قبل ان کے یہ ایک اعلان آسمات فرما لے مورخا چار شبان المعظم برمکان چودھری ذوالفقار علی سراجٹ اڈا جمبر جشن ہو رہا جن دے وچ سردار نزاکت حسین بلوچ ذاکر کوسر حسین کھوکر فرانا درابدی ذاکر نوید عباس میری صاحب جشن نو خطاب فرمان گے چار اور پانچ شربان دی درمیانی شب جناب ملک میسم عباس الوی اس مجلس دی سی ڈی ڈی وی ڈی باہر گڈی دے وچ موجود ہے جیڑا مومن خریدنا چاہے وہ گڈی